بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے دوستو رمضان میں 14 سیکنڈ میں 14 کروڑ نیکیاں کمانی ہوگی تو آپ نے یہ کلمہ پڑھنا ہوگا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احدا سمدا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص یہ کلمات کہے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 20 لاکھ نیکیاں لکھے گا چونکہ رمضان المبارک میں ہر عمل کا ثواب 70 گنا بڑھ جاتا ہے تو ایک بار یہ کلمہ پڑھنے سے 14 کروڑ نیکیاں لکھی جائیں گی اور جس قدر زیادہ یہ کلمہ پڑھا جائے گا اتنا ہی زیادہ ثواب پایا جائے گا اتنا ہی زیادہ ہمیں ثواب ملے گا تو پلیز ایک بار اگر آپ کو نہیں آتا تو میرے ساتھ ہی پڑھ لیجئے اور اتنی نیکیاں کمائیں